أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم الله غفور رحيم. محترم بزرگو، بھائیو، پردنشین، باعزت ماؤں اور بہنوں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جمعے کے خطبے کے لیے موضوعات کے انتخاب کے وقت موضوع کو چوز کرنے سے پہلے اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ کیا موسم چل رہا ہے، کیا حالات ہیں، کیا ماحول ہیں، یا تو پھر وہ ماحول یا وہ حالات کا تعلق دنیا سے ہوتا ہے یا تو پھر دین سے بھی ہوتا ہے، یا تو عمل سے ہوتا ہے یا تو کہیں یعنی دنیا میں کچھ ہو گیا، تو اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ کے اندر کیا رہنمائی ہے ہم اسے تلاش کرتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے اس کا کچھ منفی باتیں ہوتی ہیں تو ہم اس سے آگاہ کرتے ہیں کہ ان تمام چیزوں سے ہمیں رک جانا چاہیے، نہیں کرنا چاہیے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی اچھی بات ہوتی ہے، کوئی خیر اس کے اندر ہوتا ہے تو ہم ترغیب دیتے ہیں کہ ایسا کرنا چاہیے، جی ہاں، اور یہ کرنے سے یہ ثواب ملے گا. اب آئیے، جس مہینے میں ہم ہیں یہ ہے ربیع الثانی، ربیع الآخر. اس ربیع الثانی کے مہینے میں ہمارے مسلمان بہت سارے بھائی جو ہے ایک عمل کو ایجاد کرتے ہیں، ایجاد تو پہلے ہی سے ہیں، اس عمل کو جو ہے اس ادا کرتے ہیں وہ ہے گیارہویں. عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے حوالے سے وہ لوگ گیارہویں مناتے ہیں. چلیے آج کے خطبے کے اندر عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی شخصیت کے سلسلے میں بہت اختصار کے ساتھ مختصراً انداز میں میں گفتگو کروں گا، اور گیارہویں کا کیا تعلق ہے ان کی زندگی سے اس کا جائزہ ہم لیتے ہیں. آئیے سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ، جن کا ہم نام سنتے ہیں، یہ بہت مشہور اور معروف شخصیت ہیں ان کی تاریخ کے اندر. اس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ وہ بہت بڑے انسان ہیں، متقی، پرہیزگار اور باعمل عالم تھے. جی ہاں، امام الذہبی رحمہ اللہ اپنی کتاب کے اندر ان کے بارے میں لکھا ہے، سیر اعلام النبلاء،
ان کی بہت لمبی کتاب ہے، لگ بھگ 30 جو ہے جلدوں کے اندر وہ کتاب ہے، اس کے اندر انہوں نے بہت سارے اس طرح کے لوگوں کا انہوں نے ذکر کیا ہے، صحابہ کا انہوں نے ذکر کیا ہے اور بڑے بڑے جو اسلاف میں سے گزرے ہیں، ان میں سے عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے بارے میں بھی فرمایا ہے۔ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ یہ کون تھے، آئیے ہم سمجھتے ہیں۔ عبد القادر ان کا نام تھا، جیلانی ان کو کہا جاتا تھا، اس لیے کہ جس شہر میں، جس بستی میں ان کی پیدائش ہوئی تھی اس کا نام تھا جیلان۔ یہ ایران کا ایک شہر تھا، ایک صوبہ تھا، جی ہاں ایک اسٹیٹ، اس کے اندر چونکہ یہ پیدا ہوئے اس لیے علاقے کی طرف نسبت کرتے ہوئے لوگوں نے کہہ دیا کہ عبد القادر جیلانی۔ ان کی کنیت تھی ابو محمد، کنیت ہم سب جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی کنیت تھی، تو کنیت کا انتخاب کرنا یہ بھی سنت طریقہ ہے، آدمی جو ہے اپنے بیٹے کی طرف یا تو اپنی بیٹی کی طرف اس کی نسبت کرے، ابو محمد، ابو رضوان، ابو فاطمہ وغیرہ وغیرہ، یہ سنت طریقہ ہے۔ تو اسی طریقے سے عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی کنیت تھی ابو محمد، اور لوگوں نے چونکہ ان کی خدمات اتنی تھی اس کو دیکھ کر لوگوں نے ایک لقب دے دیا، ان کو ایک ٹائٹل دے دیا، وہ ہے محی الدین یا پھر شیخ الاسلام، یہ ہے ان کے نام کے سلسلے میں۔ یہ پیدا ہوئے تھے 470 ہجری کے اندر، سن 470 ہجری کے اندر پیدا ہوئے، اور ان کا انتقال ہوا 561 ہجری اور ربیع الاخر کی 11ویں تاریخ کے اندر، جو ہے 10 تاریخ کے اندر، ربیع الثانی 10 تاریخ 561 ہجری میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ محترم حاضرین، ان کی وفات اور جو ہے پیدائش کے بارے میں ہم نے جان لیا، اب آئیے ان کی تعلیم کے سلسلے میں ہم سنتے ہیں، سمجھتے ہیں انہوں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی۔ تعلیم کے سلسلے میں زیادہ باتیں ہمیں نہیں ملتی ہیں، لیکن وہ خود لکھتے ہیں اپنی کتابوں کے اندر کہ 18 سال کی جب ان کی عمر تھی وہ بغداد، شہر بغداد روانہ ہو گئے، شہر بغداد چلے گئے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور بغداد جانے کے بعد بہت سارے علماء اکرام سے جو حدیث کا علم حاصل کیا، قرآن مجید کا علم حاصل کیا، تفسیر، فقہ وغیرہ وغیرہ کا علم حاصل کیا، اور بغداد کے اندر ہی ان کے ایک استاذ تھے، جی ہاں انہوں نے ان کے حوالے ایک مدرسہ کو کر دیا، ابو سعید مخزمی رحمہ اللہ ان کے ایک استاذ تھے، انہوں نے کہا کہ آپ اس مدرسے کی دیکھ بھال کرو، تو سبحان اللہ اس مدرسے کی دیکھ بھال کرتے تھے، اور جو ہے مجلس منعقد ہوتی تھی درس و تدریس کے لیے، لوگ آتے تھے، بہت کثیر تعداد میں لوگ آتے تھے، اس وقت کے وزیر جو بڑے بڑے لیڈر تھے وہ بھی شامل ہوتے تھے ان کے درس اور تدریس سے استفادہ کرنے کے لیے، اور بہت سارے لوگ توبہ بھی کرتے تھے، شریعت کی طرف مائل ہو جاتے تھے، دیندار ہو جاتے تھے، ان کی زبان میں اللہ رب العالمین نے اتنی تاثیر دی تھی۔ محترم حاضرین، عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا عقیدہ کیسا تھا، وہ کیسے تھے عقیدے کے اعتبار سے، سبحان اللہ ان کے عقیدے کے بارے میں اگر ہم پڑھیں یا سنیں، جی ہاں، تو ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ وہ بہت جو یعنی سلیم العقیدہ تھے، جو ہے سلف اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کا جو عقیدہ تھا وہی عقیدہ ان کا تھا، لیکن بعد میں بہت سارے لوگوں نے جو ہے ان کی طرف ایسی ویسی باتیں، من گھڑت باتیں ان کی طرف نسبت کر دی، تو ان تمام باتوں کو سن کر یا پڑھ کر ایسا لگتا ہے نعوذ باللہ ان کا بھی عقیدہ خراب تھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کا عقیدہ بالکل صحیح تھا۔ انہوں نے خود لکھا ہے ان کے بارے میں، امام الذهبی رحمہ اللہ نے خود لکھا ہے، کہا اعتقدنا اعتقاد السلف الصالح والصحابہ، ان کی بات کو نقل کرتے ہیں امام الذهبی رحمہ اللہ، کہا کہ ہمارا عقیدہ سلف صالحین اور صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کا عقیدہ ہے، اور کہتے ہیں وہ خود علیکم بالاتباع من غیر ابتداع علیکم بمذاہب السلف الصالح، کہ تمہیں چاہیے کہ تم اتباع کرو، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارو، اور ابتدا سے اپنے آپ کو دور رکھو، یعنی کہ بدعتوں سے اپنے آپ کو دور رکھو، خود کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ سلف صالحین کے طریقے کو تم لازم پکڑو، ان کے طریقے پر چلو، اور کہا امشو فی الجادۃ المستقیمہ، اور تم صحیح راستے پر چلتے رہو۔ سبحان اللہ، شرک و بدعت و خرافات کی رد وہ کرتے ہیں، کہتے ہیں اَن يَمُدَّ يَدَيْهِ وَيَحْمَدُ اللَّهَ وَيُصَلِّ عَلَى النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ ثُمَّ يَسْأَلُ اللَّهَ حَاجَتَهُ، کہا کہ انسان کو چاہیے کہ اپنے
ہاتھوں کو پھیلائیں تو اللہ رب العالمین کی طرف پھیلائیں، اللہ رب العالمین کی تعریف کریں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں، ثم يسأل الله حاجته، اور اللہ رب العالمین سے اپنی حاجت اور جو کچھ مانگنا ہے اللہ رب العالمین سے مانگیں۔ وہ کہتے ہیں، ان کی کتاب ہے غنیۃ الطالبین، ایک بہت ہی مشہور کتاب ہے، اس کے اندر انہوں نے فرمایا ہے۔ پھر کہا قبرستان کی زیارت کے سلسلے میں، وہ کہتے ہیں وَإِذَا زَارَ قَبْرًا لَا يَضَعْ يَدًا عَلَيْهِ، جب کوئی آدمی قبرستان کی زیارت کرے، کسی قبر کی زیارت کرے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ہاتھ کو قبر پر نہ رکھیں، وَلَا يُقَبِّلُ، اور نہ چومے اسے، فَإِنَّهُ عَادَةُ الْيَهُودِ، یہ تو یہودیوں کی عادت ہے، سبحان اللہ، وَلَا يَقْعَدُ عَلَيْهِ وَلَا يَتَّكِئُ إِلَيْهِ، اور قبر پر نہ بیٹھے، قبر پر ٹیک نہ لگائے، سبحان اللہ، ایسا لگتا ہے ان کی باتوں سے، ان کی جو ہے یعنی قول ہے، ایسا لگتا ہے آج کے زمانے میں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے جو ہے متبعین ہیں، ان کو مانتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، بالکل برعکس ہیں، بالکل الگ ہیں، یہ ہے ان کے عقیدے کے سلسلے میں۔ اس کے بعد آئیے حضرات، کرامات تھے ان کے بہت سارے۔ کرامات کا کیا مطلب ہے؟ کرامات کا مطلب یہ ہے کہ آدمی سے کوئی ایسی بات، کوئی ایسا کام سرزد ہو جائے، واقع ہو جائے جو عام طور پر نہیں ہوتا ہے، اس کو کرامات کہا جاتا ہے، آدمی کے لیے نبی کے علاوہ۔ لیکن اگر کسی نبی کے طرف سے کوئی ایسی بات ہوتی ہے جو کسی انسان کی طاقت کے باہر ہے، تو اس کو معجزہ کہا جاتا ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہم السلام کو وقتاً فوقتاً جو ہے معجزے دیتے گئے تاکہ لوگ ایمان لائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو دو ٹکڑا کیا، اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچا لیا، اور اسی طرح سے موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اللہ رب العالمین نے عصا دیا، اس کے ذریعے سے بہت سارے وہ کام کیا کرتے تھے۔ یہ انبیاء علیہم السلام کے بارے میں انہیں معجزہ کہا جاتا ہے۔ لیکن اگر کسی غیر نبی سے کوئی اس طرح کا کام سرزد ہو جائے، اس کو کرامت کہا جاتا ہے۔ محترم حاضرین، سلف صالحین کا کیا عقیدہ ہے، ان کا کیا ماننا ہے اولیاء کے کرامات کے سلسلے میں؟ سلف صالحین کا عقیدہ ہی ہے کہ کرامات ظاہر ہو سکتے ہیں، کرامات یہ حق ہیں، برحق ہیں، ان کا ظاہر ہونا یہ جو ہے کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کیا کہا کہ تم اپنے بیٹے کو کیا کرو، صندوق کے اندر ڈال دو اور جو ہے دریا میں بھسا دو۔ اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعے کی، وحی کا مطلب یہ ہے اللہ رب العالمین نے الہام ڈال دیا جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں۔ اسی طرح حضرات، اگر آپ مریم علیہ السلام کی زندگی کو آپ پڑھیں گے تو یہ بھی آتا ہے کہ مریم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے کرامات دی تھی۔ مریم علیہ السلام کے پاس اللہ رب العالمین پھل بھیجا کرتے تھے جو کہ اس موسم کا تقاضا نہیں ہے، اس کے باوجود اس طرح کے پھل اور میوے آ جاتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے جو ہے اس طرح سے مریم علیہ السلام کے کوکھ میں جو ہے بچہ جنم دیا، ایک جو ہے شوہر کے بغیر، یہ سب کرامات ہیں۔ تو اس سے پتا چلا کہ غیر نبی سے اگر کوئی اس طرح کی بات سرزد ہو جائے، کوئی عمل آئے، تو اس کو کرامت کہتے ہیں۔ امام الذہبی رحمہ اللہ، عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جتنے بھی اسلاف آئے ہیں، ان میں سب سے زیادہ ایسا لگتا ہے کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے کرامات ہیں۔ ان کے الفاظ اس طرح سے ہیں، وہ کہتے ہیں قلت لیس فی کبار المشائخ من له احوال و کرامات اکثر من الشیخ عبد القادر، کہ میں نے کہا، میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا لگتا ہے مجھے کہ جتنے بھی مشائخ کرام گزرے ہیں، جتنے بھی بڑے بڑے حضرات گزرے ہیں، ان کے احوال سے ایسا لگتا ہے کہ ان سے زیادہ کسی سے بھی کرامات جو ہے ظاہر نہیں ہوئے ہیں۔ لیکن کثیر منہا لا یصح، لیکن اس بات کو یاد رکھنا چاہیے، بہت سارے کرامات کی بات ایسی ہے جو ان کی طرف نسبت کر دی گئی ہے، اس کی کوئی اصلیت نہیں ہے، وہ جھوٹی باتیں ہیں۔ وفی بعض ذلك اشیاء مستحیلۃ، اور اس طرح کی بہت ساری باتیں ایسے بھی ہیں جو کسی انسان کے لیے ناممکن ہے، نعوذ باللہ، و اللہ رب العالمین کے جو ہے شان کے تقاضے ہیں، لیکن بہت سارے لوگوں نے اس کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ یہ ہے ان کی زندگی کے بارے میں جو ہے سرسری نظر۔ اس کے بعد آئیے حضرات، یہ جو گیارہویں ہیں، گیارہویں کا کیا مطلب ہے؟ چونکہ ربیع الثانی کا مہینہ ہے،
اس میں 11 تاریخ آتی ہے اور اس 11 تاریخ میں بہت سارے لوگ جو ہیں 11ویں کے نام سے ایک عمل کو جو ہے انجام دیتے ہیں۔ محترم حاضرین، جیسا کہ ہم نے تھوڑی دیر پہلے سنا کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا انتقال سن 561 ہجری کو ہوئی ان کی وفات، اور ربیع الثانی کی جو ہے 10 تاریخ تھی۔ لوگوں نے کیا کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی روح کو جو ہے اس کا ثواب پہنچانے کے لیے 11 تاریخ کا انتخاب کیا اور کہا کہ اس دن ہم کیا کریں گے، کچھ اعمال کریں گے اور کچھ ذبح کریں گے، کچھ پکوان پکائیں گے اور لوگوں میں تقسیم کریں گے فقراء اور مساکین کے درمیان، اور اس سے جو ثواب ملے گا یہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تک پہنچے گا اور ان کی روح کو شانتی اور سلامتی ہوگی۔ محترم حاضرین، یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں بلکہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے سلسلے میں جو ہے اس طرح کے عقیدہ رکھنے والے بہت سارے لوگ کہتے ہیں، میں ان کے الفاظ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ خلیل احمد رانا ایک شخص ہیں، کتاب غوث الثقلین ایک کتاب ہے، اس کے اندر فرماتے ہیں 11ویں کے سلسلے میں، کہتے ہیں کہ موجودہ دور میں ایصال ثواب کے پروگرام مختلف ناموں سے جانے اور پہچانے جاتے ہیں، جن میں ایک نام 11ویں شریف کا بھی ہے۔ حضور غوث اعظم سیدنا عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ سے عقیدہ و محبت کی وجہ سے ہر اسلامی مہینے کی 11ویں تاریخ کو مسلمان اکیلے یا اکٹھے ہو کر آپ کی روح کو ایصال ثواب کرتے ہیں۔ 11 تاریخ کو ایصال ثواب کرنے کی وجہ سے اس ایصال کا نام 11ویں ہے، 11ویں مشہور ہو گیا ہے۔ غوث الثقلین ایک کتاب ہے، اس کے اندر انہوں نے اس کی تعریف بتلائی ہے کہ یہ کیا کام ہے۔ محترم حاضرین، یہ جو 11ویں ہے اس کی پھر دو قسمیں ہیں، ایک تو ہے بڑی 11ویں اور ایک سالانہ، یعنی کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اسلامی ہر مہینے 11 تاریخ کو عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے نام سے بہت سارے صدقات و خیرات کرتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچے۔ یہ چھوٹی 11ویں ہیں۔ بڑی 11ویں کیا ہے؟ یا سالانہ، یعنی کہ ربیع الثانی کی 11ویں تاریخ کو یہ لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں اور جو ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تک ثواب پہنچانے کے عزم کرتے ہیں۔ محترم حاضرین، ہم جائزہ لیں گے احادیث اور قرآن مجید کی نظر میں ایک کام کیسا ہے۔ محترم حاضرین، اس سے پہلے ہم یہ بات بتلائیں آپ کو، 11ویں کے نام سے یہ جو عمل کرتے ہیں، جی ہاں، اس کو ان میں سے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایصال ثواب ہیں، میت کے ایصال ثواب کے لیے ہیں۔ ایصال ثواب کا مطلب کیا ہے؟ ایصال کہتے پہنچانا، ثواب کو پہنچانا ایک مردے تک جن کا انتقال ہو گیا ہے۔ علماء اکرام نے فرمایا ایصال ثواب جو ہے یہ صحیح نہیں ہے، یہ قرآن اور احادیث کی نظر میں یہ صحیح نہیں ہے، بلکہ بسا اوقات کچھ ایسے اعمال ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید کے اندر اور احادیث کے اندر، اس سے یہ لگتا ہے کہ اس کا فائدہ میت کو ہوتا ہے۔ کہا ایصال ثواب کے بجائے آدمی یہ کہے انتفاع میت، یعنی میت کو اس سے کچھ کام، اس سے کچھ فائدہ ہو جائے۔ اس کی کیا مثال ہے؟ جیسا کہ کسی آدمی کا انتقال ہو گیا، اس پر قرض تھا، جی ہاں، لیکن کوئی آدمی، کوئی بھائی آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ چلو میں اس کے اوپر جو قرض تھا اس کو میں ادا کرتا ہوں، تو قرض ادا کرنے کی وجہ سے کیا ہوگا؟ اس بندے کو، اس بھائی کو نیکی تو مل جائے گی، لیکن اس بندے کو یہ فائدہ ہوگا جو مر گیا ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے مؤاخذہ نہیں ہوگا۔ تو اس کو کہتے ہیں انتفاع میت۔ علماء اکرام نے فرمایا کہ ایصال ثواب کے بجائے۔ محترم حاضرین، یہ جو 11ویں ہیں، 11ویں کے آڑ میں مسلمانوں کے درمیان بہت سارے لوگ جو ہیں اور بھی بہت سارے عقیدے رکھتے ہیں، غلط سلط عقیدے رکھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ اگر میری زندگی میں فلاں کام ہو جائے تو میں 11ویں مناؤں گا، گویا کہ نظر مانتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی ہم نے معلوم کیا ہے کہ نظر صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے مانی جاتی ہے، نظر کسی انسان کے لیے نہیں، کسی مخلوق کے لیے نہیں۔ ہم قرآن مجید کے اندر دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام کو جو ہے حکم دیا کہ فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، کہ تم کہو کہ میں جو ہے روزے کی نظر مانی ہے اللہ رب العالمین کے لیے، رحمان کے لیے، آج کے دن میں جو ہے کسی سے بات نہیں کروں گی۔ اسی طرح مریم علیہ السلام کی والدہ وہ بھی نظر مانتی ہیں، کیا کہتی ہیں؟
رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی، کہ پروردگارہ میرے پیٹ میں یہ جو بچہ ہے یا بچی ہے، جی ہاں، کہتی ہے کہ میں نظر مانتی ہوں کہ تیرے راستے میں میں اسے وقف کر دوں گی۔ تو سبحان اللہ، اسے پتا چلا کہ نظر صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے مانی جاتی ہے، کسی اور کے لیے نہیں۔ اسی طرح حضرات، بہت سارے لوگ یہ بھی خیال رکھتے ہیں کہ اگر ہم نے گیارہویں نہیں منائی تو ہمیں یہ مصیبت آ سکتی ہے، ہمارے گھر میں فلاں فلاں جو ہے حادثہ ہو سکتا ہے۔ لیکن سبحان اللہ، جیسا کہ ہم جانتے ہیں قرآن مجید کے اندر تردید کی گئی ہے کہ نفع اور نقصان صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں۔ کوئی آدمی اگر یہ عقیدہ رکھے، جی ہاں، یہ سوچ رکھے کہ فلاں کام اگر نہ کروں میں تو جو ہے نقصان پہنچ جائے گا، اگر فلاں کام میں کروں تو مجھے فائدہ پہنچے گا۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، کہ پروردگارہ تو جو دینے والا ہے تو دے کر ہی رہے گا، کوئی اسے ٹالنے والا نہیں ہے، اور تو جو نہ دینے والا ہے کوئی اسے دے نہیں سکتا۔ محترم حاضرین، اب آئیے میں آپ کے سامنے ایصال ثواب کے سلسلے میں کچھ باتیں کہتا ہوں، کیونکہ بہت سارے علماء اکرام جو ہے جب ہم گیارہویں کو منانے کے بارے میں تردید کرتے ہیں کہ گیارہویں نہیں منانی چاہیے، ایک غیر اللہ کے نام سے گویا کہ کھانا پکانا ہے اور ذبح کرنا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ ارے ہم تو غیر اللہ کے نام سے نہیں کرتے، ہم تو اللہ کے نام کو لے کر ہی ذبح کرتے ہیں اور کھانا جو ہے بناتے ہیں، لیکن ہم جو ہے ایصال ثواب کے لیے عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی روح کو ثواب پہنچانے کے لیے کرتے ہیں۔ اب آئیے ایصال ثواب کے سلسلے میں ہم کچھ گفتگو کرتے ہیں۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایصال ثواب کے سلسلے میں، لم يكن من عادت السلف اذا صلوا تطوعا وصاموا وحجوا وقرأوا القرآن انهم كانوا يهدون ثوابهم الى الاموات، کہتے ہیں کہ سلف کا یہ طریقہ نہیں تھا کہ وہ لوگ نمازیں پڑھیں اور روزہ رکھیں، جی ہاں، قرآن مجید پڑھیں، حج کریں، اور پھر اس کا جو ثواب ہوتا ہے کہیں کہ اس ثواب فلاں میت کی روح کو ہم بخش دیتے ہیں، جی ہاں، بھیجتے ہیں، ایسا کوئی طریقہ نہیں تھا سلف کے اندر۔ پھر کہا انہوں نے، انہم کانوا یدعون لہم ویستغفرون لہم فلا ينبغي للناس ان يعدلوا عن طریق السلف فإنه افضل واکمل، کہتے ہیں اگر کسی انسان کے اندر اتنا ہی جذبہ ہے کہ کسی میت کے لیے، جی ہاں، کچھ کریں، تو اس کو چاہیے کہ وہ کیا کریں، یعنی کہ سلف کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ سلف ان کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے، جی ہاں، اور ان کے لیے استغفار کیا کرتے تھے، تو کسی انسان کے لیے یہ درست نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے کہ سلف کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ جو ہے اپنا لے۔ اسی طرح امام العز بن عبد السلام رحمہ اللہ بھی فرماتے ہیں، ومن فعل طاعة لله تعالى ثم اهدى ثوابها الى حي او ميت لم ينتقل ثوابها اليه لان ليس للانسان الا ما سعى، وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ کوئی نیکی کرے اور نیکی کرنے کے بعد یہ کہے کہ اس کا ثواب فلاں زندہ آدمی کو پہنچ جائے یا فلاں مردے آدمی کو پہنچ جائے، تو کہا ہرگز وہ ثواب نہیں پہنچتا ہے، منتقل نہیں ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، کہ انسان کے لیے نہیں ہے کچھ، الا ایک کہ وہ جو کچھ کوشش کرتا ہے، خود کرتا ہے، خود جو عمل کرتا ہے اس کا فائدہ اسے خود ملے گا۔ پھر کہا فَإِنْ شَرَعَ فِي الطَّاعَةِ نَاوِيًا أَنْ يَقَعَ عَنِ الْمَيِّتِ لَمْ يَقَعَ عَنْهُ إِلَّا فِي مَا اسْتَثْنَاهُ الشَّرْعُ كَالصَّدَقَةِ وَالصَّوْمِ وَالْحَجِّ، اگر کسی آدمی نے اسی نیت کو رکھ کر اس طرح کی کچھ نیکی کا کام کیا، اس کے بعد جو ہے ایسا کیا، تو اس کو کچھ فائدہ نہیں ہونے والا ہے۔ لیکن انہوں نے فرمایا، لیکن ہاں، شریعت اسلامیہ کے اندر کچھ ایسے اعمال ہیں جو ہم میت کی طرف سے بھی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی عمل کر کے آدمی اس کا ثواب دوسروں تک نہیں پہنچا سکتا، منتقل نہیں کر سکتا، لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں جو ہے میت کی طرف سے ہم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے کہا الدعاء، کہ دعا، جیسا کہ ہم نے ابھی قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم، کہ وہ لوگ جو بعد میں آتے ہیں
پہلے آنے والے لوگوں کے سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ استغفار کہتے ہیں اور ان کی مغفرت کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پروردگارا جو لوگ چلے گئے ان کی بھی تمہیں تو استغفار کر اور ہمیں بھی معاف کر دے، اور پروردگارا جو ایمان کے اندر داخل ہو گئے ہیں، ایمان والے ہیں، ان کے سلسلے میں ہمارے دل میں کچھ بغض و کینہ کپٹ نہ رکھ۔ یہ دعا ہے، دعا میت کو فائدہ دیتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے، اور ایک اس کی ایک اور دلیل ہے، حدیث کے اندر آتا ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ دیکھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بقی جایا کرتے تھے اور دعائیں کیا کرتے تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا انی امرت ان ادعو لہم، مجھے حکم دیا گیا ہے اس بات کا کہ میں ایسا کروں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ میت کے لیے ہم دعائیں کر سکتے ہیں ان کے استغفار کے لیے۔ اس کے بعد آئیے حضرات، ایک دوسرا عمل جو آدمی مر جانے کے بعد بھی اسے ملتا رہتا ہے وہ ہے صدقہ جاریہ۔ صدقہ جاریہ حدیث کے اندر موجود ہے اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو عمل کے تمام دروازے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں سوائے تین چیزوں کے، تو ان میں سے ایک ہے صدقہ جاریہ۔ صدقہ جاریہ یعنی کہ مثال کے طور پر کسی آدمی نے مسجد بنائی اور لوگوں کے لیے وقف کر دیا تو لوگ جو ہے اس سے استفادہ کرتے رہتے ہیں، جب تک لوگ اس سے استفادہ کرتے رہیں اس آدمی کو، اس مرنے والے آدمی کو بھی اس کا فائدہ ملے گا۔ اسی طرح حضرات ایک تیسرا عمل یہ بھی ہے کہ اللہ کے راستے میں کوئی آدمی نکل جاتا ہے اور سرحد پر ڈیوٹی دیتا ہے، جی ہاں بارڈر پر آدمی جو ہے وہ ڈیوٹی دیتا ہے جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں انڈیا کے اندر، لیکن اس میں کہا گیا خصوصاً اسلام کے خاطر کوئی آدمی جو ہے نکل گیا، سپاہی بن گیا اور سرحد میں وہ ڈیوٹی دے رہا ہے۔ کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کے لیے رباط یوم و لیلۃ خیر من صیام شہر رمضان و قیامہ وان ما تجرى علیہ عملہ، کہا کہ اللہ کے راستے میں اس طرح سے ڈیوٹی دینا سرحدوں کے اندر کہ رمضان کے مہینے میں ایک مہینہ روزہ رکھنا اور پھر نمازیں پڑھنا، اس سے بھی زیادہ بڑھ کر وہ ثواب ہے جو ایسا کرتا ہے۔ اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا جو ہم چاہ رہے ہیں اس موضوع کے متعلق وَإِن مَا تَجَرَ عَلَيْهِ عَمَلُهُ الَّذِي كَانَ يَعْمَلُهُ وَأَجْرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ وَأَمِنَ الْفِتَنِ، کہا کہ اسی عمل کا جو ہے ثواب اور نیکی وہ جاری اللہ رب العالمین کر دیتا ہے اس کے مر جانے کے بعد، اگر اسی حالت میں اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آئیے حضرات، اور میں کچھ اعمال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ آدمی کے انتقال کے بعد بھی اس کو ان کے ذریعے سے فائدہ ملتا ہے۔ اسی طرح حضرات میت کی طرف سے جو ہے صدقہ، میت کی طرف سے صدقہ کون کر سکتا ہے؟ یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ میت کی طرف سے صدقہ جو ہے اولاد ہی کر سکتی ہے۔ اولاد اگر صدقہ کرے میت کی طرف سے تو اس کا فائدہ پہنچے گا، یہی جو ہے اسی کی ہی دلیل ملتی ہے قرآن اور احادیث کے اندر۔ لیکن کوئی عام آدمی، کوئی دوسرا اپنی اولاد سے ہٹ کر کوئی اگر آدمی کسی اور کے لیے کچھ صدقہ کرے، خیرات کرے، پھر وہ یہ سوچے کہ اس کا ثواب فلا بھائی کو مل جائے، تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ دلیل اس بات کی آتی ہے کہ اولاد میں سے کوئی اپنے والدین کے لیے کچھ کریں، کچھ صدقہ کریں، ہاں تو اس کا ثواب اس کو ملتا ہے۔ آئیے میں آپ کے سامنے کچھ دلیل پیش کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ جہینیہ، جی ہاں معاف کرنا، ایک صحابی کہتے ہیں کہ ان امی اقتتلر نفسها واراها لو تکلمت تصدقت افاتصدق عنها قال نعم تصدق عنها، کہا کہ اللہ کے رسول میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ میری امی کو اگر بات کرنے کی سکت ہوتی، طاقت ہوتی انتقال سے پہلے، تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ صدقہ کے لیے کہتی یا کرتی، تو کیا میں ان کی طرف سے صدقہ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں تم صدقہ کرو ان کی طرف سے۔ اس طرح کی بھی اور کئی جو ہے واقعات ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے رسول میرے فلاں والد یا والدہ کے اوپر جو ہے فلاں یعنی حج تھا یا تو پھر قرضہ تھا، میں اسے ادا کرنا چاہتا ہوں، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ضرور اسے ادا کرو۔ اگر کسی انسان کا قرضہ تمہارے والد یا والدہ کے اوپر رہتا تو کیا تم اسے ادا نہیں کرتے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا یہ حق ہے، بندے سے زیادہ اللہ کا یہ حق ہے کہ تم اللہ کا حق کو نبھاؤ اور ادا کرو۔
اسی طرح حضرات جیسا کہ حج کے بارے میں بھی ہے کہ آدمی جو ہے حج بھی کر سکتا ہے. حدیث کے اندر آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ صحابہ نے اجازت لی کہ ہم اپنے والدہ کی طرف سے حج کرنا چاہتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی تھی. اس کے بعد حضرات روزے کے سلسلے میں بھی آتا ہے کہ اگر کسی آدمی کے اوپر روزہ تھا, فرض روزہ تھا, تو اگر وہ آدمی انتقال کر گیا, کر نہیں پایا, تو اس کی اولاد میں سے, اس کے ولی میں سے اگر آئے اور اس کی طرف سے روزہ کو ادا کریں تو اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا. لیکن یاد رکھنا, علماء اکرام نے فرمایا یہاں روزے سے مراد نظر کا روزہ ہے. یعنی کہ کہا کسی آدمی نے کہ میرا فلاں اگر کام ہو جائے تو میں ایک دن یا دو دن روزہ رکھوں گا, لیکن اس سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا تو اس کی طرف سے اس کے ولی, اس کے گھر والے اس کی طرف سے روزہ رکھ سکتے ہیں. لیکن رمضان کے روزے کے سلسلے میں علماء اکرام کے درمیان اختلاف ہے. بہرحال بلکہ صریح الفاظ میں یہی ہے کہ رمضان کے مہینے میں مثال کے طور پر کسی آدمی کے اوپر روزے فرض تھے لیکن انتقال ہو گیا, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ جو ہے اس روزے کو ادا کرنے کے لیے نہیں کہا بلکہ کہا کہ تم صدقہ کرو. اسی طرح حضرات قرض کے سلسلے میں ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, مجمع الزوائد کے اندر موجود ہے. ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا جنازہ لایا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہٹ گئے. کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس آدمی کے اوپر دو دینار قرض ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہٹ گئے, جو ہے جنازہ پڑھانے سے انکار کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آگے بڑھ کر آئے ابو قتادہ رضی اللہ عنہ. ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول, میں ذمہ داری لیتا ہوں کہ اس کی طرف سے میں یہ دو دینار ادا کر دوں گا. پھر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا دیے. ایک اور مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ملاقات ہوئی ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یا ابا قتادہ, کیا تم نے اسے ادا کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول, میں تو اب تک ادا نہیں کیا. پھر تو تیسری مرتبہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی سوال پوچھا. ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول, میں نے اسے ادا کر دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب جا کر جو ہے اس کی روح کو اس کے اوپر جو ہے شانتی آئی ہے, سلامتی آئی ہے. یہ واقعہ مجمع الزوائد کتاب ہے, حدیث کی کتاب اس کے اندر موجود ہے صحیح سند کے ساتھ. تو پتہ چلا حضرات کہ آدمی کو جو ہے کچھ اعمال کا فائدہ ملتا ہے. اسی طرح نیک اولاد, جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ تین طرح کے اسباب رہتے ہیں, اس کے ذریعے سے میت کو فائدہ پہنچتا ہے, صدقہ جاریہ, نیک اولاد, اور اسی طرح سے جو ہے علم صالح, علم نافع. یعنی کسی انسان نے علم حاصل کیا, وہ علم حاصل کرنے کے بعد دوسروں کو سکھاتا ہے, تو جب تک وہ علم کا سلسلہ چلتا رہے گا, سبحان اللہ, اللہ رب العالمین اس عالم کو, اس آدمی کو اس کا نیکی دیتا رہے گا. خلاصہ کلام یہی ہے حضرات آج کے جمعہ کے خطبے میں کہ میں آپ کو اس بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو گیارہویں کے نام سے جو منایا جاتا ہے, اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. یہ تو سبحان اللہ, جیسا کہ ہم نے سنا کہ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا انتقال سن 561 ہجری میں انتقال ہوا ہے, اس کے بعد سے لوگوں نے چالو کیا, تو اسے پتہ چلتا ہے اسلام مکمل ہو چکا ہے. محمد عربی, رسول عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ایسی کوئی ثبوت نہیں ملتی, نہ صحابہ نہ سلف صالحین کی زندگی میں اس بات کی کوئی دلیل ملتی ہے کہ کسی آدمی کا انتقال ہو گیا, بڑا آدمی تھا تو اس کی یاد میں یا تو اس کو ثواب پہنچانے کے لیے ایک دن مقرر کر لیا اور اس کو انجام دیتے گئے, اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے اعلان کر دیا لوگوں کے سامنے کہ آج کے دن ہم نے دین اسلام کو مکمل کر دیا. تو دین اسلام وہی دین اسلام ہے آج تک جو ہمارے پاس ہے, لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں نے, دشمنوں نے اس سازش رچی ہے کہ اسلام کو بھی خلط ملط کر دے دوسری چیزوں کی طرح, لیکن اللہ رب العالمین اس کو کبھی ایسا نہیں کرنے دے گا. اللہ رب العالمین قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے, اسی طرح اللہ رب العالمین احادیث مبارکہ کی حفاظت کی بھی ذمہ داری لی ہے, اور اسی لیے ہر وقت ہر زمانے میں اللہ رب العالمین نے علماء اکرام کو, بڑے بڑے علماء اکرام کو پیدا کیے, اور انہوں نے لوگوں کے سامنے جب لوگ
غلط اسلام کی تصویر کو پیش کرنے لگے، ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین نے ایسے علماء اکرام کو بھی پیدا کیے جو اسلام کی صحیح شکل کو، اسلام کی صحیح صورت کو پیش کریں. الحمدللہ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو خرافات، بدعات و انحرافات سے دور رکھے، آمین. اللہ رب العالمین ہم تمام کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزر بسر کرنے کی توفیق دیں، آمین. وجزاكم الله خيرا، بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك البر رؤوف رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، آمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وعز وأتم وهم أكبر، والله أعلم ما تصنعون.